مسیح میں آپ سب کو میرا سلام. جتنے میرے مسیح بہن بھائی ہیں خدا ان سب کو سلامت رکھے, آباد رکھے. یہ آج ہم گیت جو کر رہے ہیں یہ راگ بپالی میں ہے, تو یہ کلیان ٹھاٹ کا راگ ہے. تو راگ بپالی کے بارے میں ہم نے ویڈیو بنائی ہوئی ہے, آپ اسے بھی دیکھ سکتے ہیں. تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں, اور جو نیا دوست ویڈیو دیکھے وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو بھی ضرور دبائے. تو گیت ہم شروع کرتے ہیں, راگ بپالی ہے. سارے گا رے گا پا گا پا دا سا گا پا گا پا گا پا گا سارے گا رے گا پا گا پا دا سا گا پا گا پا گا پا گا گا. تیرا کلام جو ہے وہ ہم ایسے اٹھائیں گے. تیرا کلام ہے شعلہ بھی اور شبنم بھی. تیرا کلام زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں. گاڈ بلیس یو آل.